كم تزوجي من أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلا بالله والنبي الذي أرسل زاهي الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة للحسن عليه السلام صلاتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا قيدا ومناصرا دليلا وإنا حتى تسكنه ورزقا طوعا وتمتعه فيها دليلا يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام اكشف كربي وكرب المؤمنين بهك حقيقة الحسين عليه السلام يا باب الغائب يا حجاب ام المسائب اللہ عبادت قبول فرما اللہ پریشانی دور فرما اللہ جملہ مومنین دلے خاجات پورے فرما اللہ جو بیمار انسیت عطا فرما اللہ جو قیدی ہم رہائی عطا فرما اللہ جنہ بیٹے پہنی بیٹی عطا فرما جنہ ہم زندگی دراز فرما ہر مومن ازادار دی دھیل نصیب چلے بنا بانی آمد خاج قبول فرما بانی آمد مرحومین درجات بلند فرما صغیر و قبیر و بلند ما فرما بالخصوص قبلہ شاہ صاحب نے مالک درجات بلند فرما مالک انہوں نے بچہ بھی عمر دراز فرما ازاداری دا سلسلہ انہوں نے نسل اچھ کے مدہم فرما کرونا دی حکا دعائے وارث تا ظہور فرما زیارت دے قابل بنا دعائیں دی قبولیت واسطے صلوات عبادت دی جتنی تکلیف ہوئی ان کی قیمت زیادہ ہوئی کی خیال ہے حضر بازوں کا جملہ دے بھی میری سمجھ کمال ہے تو سوال کرو کمال کو نہیں بندے تو دھائی کبھی دے ہوئے کمال حسین دائی اس بازو کھاتا دے زندگی دا کیلتی ٹائم چھوڑ گئے بیٹھے ہو تنی زندگی دا اگر سونا تے کیلتی ٹائم نہیں ہوئے میرا مجلے سے حسین ہی چاہتا ہوں انشاءاللہ قبول ہے لیکن دعا منگن سارا حق نہ ٹھیک ہے نا سر جی بسم اللہ چلو اتنے میں دو چار جملے مجلس کے بارے عرض کر امام حسین دی مجلس شبیر دی مجلس مولا دا جڑا ذکر میں سوچا نہیں میں نہیں پڑھ سا بس یہ سامنے آ گئے کہ میں اس موضوع کے دو چار جملے جناب دے حوالے کر دے ور مجلس کیا ہو گئی ہے مجلس تو ملتا کیا ہے یہ محنت سب تو پہلی گالے جنگی مجلس امام حسین دی ہوں دیئے یہ بانی خود نہیں کریں دا یہ جوٹی امام حسین خود لیں دے یہ مجلس کیا ہوں دا لگی جوٹی بولو بسم اللہ جنگی مجلس کرانے والا دی ڈیوٹی اس سنن والا دی ڈیوٹی اب وہ سیٹوں دے اپنی اپنی جگہ ہوندی ہر کے اسمبلی ہال وچ ونجو نا اوتھے سیٹ تے کپڑا نہیں رکھنا پوندا اوتھے نام لکھے ہوندے ایتھے مجلس وچ نام لکھے ہوندے مختار حسین شاہ کڑا اوتھے پیچھے مون نال بیٹھے ان دی سیٹ ہی ہے
جیویں ہر جگہ تے دو چار بندے ہوندے جنہاں سیٹا منگی ہوئی ہوندی دنیا دی کوئی سیٹ منگن واسطے اپلیکیشن لینی پوندی اپلیکیشن واسطے کاغذ قلم چاہیے پنسل ہوے تو انہاں نال لکھ کے وہ اپلیکیشن لینی پوندی جیڑی اپلیکیشن چوڑا دی بار گائی چی یا شبیر دی بار گائی چی دیونی ہے اون دے واسطے کاغذ کلم دی لوڑ نہیں ہون دی سیدھی نیت دی لوڑ جی بسم اللہ نیت دی لوڑ اور مدینی علی سید انہوں نے بولن دی لوڑی کونی ہی تو بڑا پردہ کھڑا رکھن سارا ہی بولن نال میں مسئلہ سا کہوں کو کئی دفعہ ڈر ڈر کے یاد ہیں مومن کو ڈر کے یاد ہیں جڑے پچھا بیٹھے ہوئے گھنٹی ہیں اگر اتنا ملتے بندے تکلیف تھی دی یار میں کیا کیا ہوں تک تو ٹھیک بیٹھے ہو بالوں کا تک کچھ آگے نہیں پی ہوں یہ بندے پیچھے بیٹھے ہو اس وقت فاتح کتھو سائی اگھا آوانے بندے نہیں آدے بندے تکلیف تھی دی یار آنکھ نہیں دی بے اتھو اٹھی کہ اتنا باون کیڑا پہاڑ پٹی دا پی یہ کیڑی قربانی ہے جو بندہ اٹھو اتنا آنکھ بیٹھے کی تھی لیکن بندے نہیں منے دے نہیں منے دے بندے تکلیف تھی دی یار لیکن میں اپن کر کے آیا آخا تو صرف یہ ہو کچھ نہیں بیٹھا ہوا لیکن وہ تکلیف تاں تھی جو میں تھوارے سارا دے سامنے بولنا میں آکھے ہونا نہیں منی تو سن سنے میں کو تاں تکلیف تھی ہے ایویں میں اپنے شکر کو بھیجو بھی او جیٹ پہ چھوڑوں بندے بیٹھے نا انہوں نے کھن لیتوں نے کہا شاہ سے بادر اگر آوے اگر وہ نہ اٹھیں میں کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ تُس نے سنے ہی کوئی کہیں کو پتہ ہی کوئی کہاں نیچ کے میں جا کر میں کمالہ دے پاک ممبر دی قسم ہے یہ بھی اوکھی تو اوکھی گال ہوئے صرف دل نیچ کی تھی گھر چونہ سن گھر دے اپنے ڈوٹی کرو یہ تو ہر کہنا سواب ایک پوچی ہے نہیں لیکن یا علی آنکھیں وہ ختم قرآن ملے جائے نہیں آنکھا وہ کو نہیں ملائی نہیں میں نے کہا کہا کتاب انہوں لکھ دائیں کہ میرے چھویں آقا دا فرمانے کہ جیڑے بندے مجلے سنن آلیں پڑھن آلیں کرامن آلیں یہ اللہ آپ سارے واسطے چنے میں تو پادا میں دو بندے اتنا بہت میں چنے نا اتنے بندے جو بیٹھے میں پیر کو کیا سکتا شاہ صاحبی تھان باؤ تو صحیح تھان باؤ پیر اصلا صحیح تھان باؤ یہ میں چھوڑے تھا اتنے بندہ جو تھا کو چھوڑ کے بندہ تے کوئی جن سمجھ نہیں تو اللہ دے شکریہ آدھا نہیں کرے دا جائے اللہ پوری کائنات دے بھی چھوڑے کو چھوڑے چھوڑا واسطے اللہ دی مہربانی ہو چنے بولو جائے بندے دی نگاہ میرے پاس اگر کوئی منکر جمدہ پیا ہوئے منکر دنیا تے ہمیں مولا کو پچھو گیا یہ تا منکر
تبت او اودا امال دي بھی ہیت بلا جہنم بھی کیوے امن کر اپ تلی بنو کیوے تھی سی یہ بال تے من کر میرے کی ہے صحیح تو جہنم کیوے سی صحیح فرمائے جڑا من کر ہوندے نا اللہ تعالی حکم دے دے ان دے چ او روح پاو جائے ازل تو علی دا انکار کیتا ہے سکلائن شاہ صاحب
ڈی ایس پی رسے تو گل کرے نا پورا دی فوت تھی کہ سمجھ میں نے سمجھ میں انہوں کو کال کی تھی میرے ڈیری والے نے فوت کی تھی کہ انہوں نے کال کیوں نہیں رہتا فوت کی رات ہی تھی انہوں نے رات ہی 12 بجے سے اس آتے ہو کال کا سوال بلا فوت کی دے بعد ہی انہوں نے آتے تو چنگی ہی نہیں لہذا کنا میں تھوڑے واسطے آسانی پیدا مولا تو فرمان نہ سکتا میں مولا دی مزار دی قسم ہے اگر بندہ کو راضی کرے سے او کھا راس ہے انہاں دی مخالفت ہی نہ کرے اللہ کو راضی جنہ خالق راضی ہے مخلوق پہلے راضی بولو یہ جڑے بانی مجلس ہوندے آپ نہیں بن دے میں پہلے جملہ کا یاد ہے یہ اپلیکیشن دینے تے مولا ڈیٹ سلیکٹ کر کے دیں میں شاید اگر یاد کیتے گزارش کرنے ہوں ایک بندہ آئی مجلس بڑھائی بی ایس آل آیا سرانہ مجلس کرتا آئی کہ رزق ذرا گھٹ گئے پیسے تھوڑے تھی گئے یہ سب میں اس نہیں کریں کریم کربلا خواب ایک ملے مولا فرمائے تو تھکے تک ہے میں دلیو ٹھلانا چاہا اٹھا ہوں معافی بندی اچھا بڑھ شاہ مجلس دیتے جیرا خارج ہوں شاہ دیتے خارج کریں گے پیر حسن شاہ صاحب مخدوم بلکہ سر حسن انہوں میں کوئی جملہ رسائے عقیدت مند بندے ہوتے ہیں ہر کے لیے اپنی سوچ ہوتے ہیں انہوں میں کوئی کہ صحیح جتنا سا مجلس تے خرچہ کریں گے ہیں یہ مجلس تو زیادہ شادیاں تے گناہ نہیں سکی تک خرچہ یہ تو گھٹ کریں گے بات نہیں کریں گے ایک جملہ سنو دے بعد ایک جملہ بھی ہے تو انہیں بدمسا ہے توجہ ہے ایک بندہ مجلس کرے دے بانی مجلس جنہیں مجلس کراوے آپ سمان گھنن خود ہوئے لائے جنہیں نے جی تو میں پتہ لگے میں کہ خود احتیاط کرے ساں چنگی گل سکھنی چاہی دی میرے مولا فرمایا چنگی چیز تیرے دشمن کو لی ہوئے تو گھن گھن تیرے فیدے دی ہوئے وہ مجلس کرے نا اسے بزار آفے دا چینی دے ہو اتنے گٹوں لیکن ہیک نمبر دکھاؤ میں کو نا اے نا وہی دکھاؤ ہاں او ہیک نمبر وہ لے ہو چائے ہک نمبر گھیو ہک نمبر چون چون کے ہک نمبر کوئی سبابی ہے بنا بانی مجلس سباری تلگ آئی ہے خودر کو آخص بچہ مجلس کرا رہے ہیں آپ سواری تھے مجلس تھی گئی مجلس تو اٹلی را اتھا ہی ستا پی آئی کربلا کریم کربلا خواب اچھ ملے سائن فرمائے تیرے پتر مجلس تا سوڑی کرائیے گیو ڈو نمبر ہے یہ کھر روپے روپے تا فرق پر رہا یہ چیز ڈاہ روپے دلائی بھی تو ان پر بھائی قیمتیں بھی روپے دلائی بھی بھائی قیمتیں پر انواں کے شاید مسلم فون دور تا ہے کون بس وہ آگڑا زماری تجھے نہ واللہ نہ سے پتر کو اپنے سنا بچڑا حال سنا مجلس وہ کہ بابا مجلس تو میں چیک رہی ہے تو چیزاں لگی ہے تو سا چون چون کے گھن لیا لے گھن دا رہی ہیں
کوشش ہونی کی تھی سے کیوں ہی کنبا لی گیا وہ آگے تو انہوں نے نظام میں وہ حسین دستی جنہی قیمت نہ فرق امام حسین دی مجلس تے جتنا خرچہ تھی وے اکو کریم کربلا خود لکھ دیں نجم فشر عبدہ اقبانی ہے وہ مجلس کرائی وہاں دے راتی میں ستا پیا میں لکھا میں نے ویڑے دے بھی امام حسین تے حبیب میں مظاہر آئے بیٹھے تے حضرت امام حسین کہا دے حبیب پھر آ بانی دا جتنا خرچہ تھی تو لکھ میں تکو لکھاؤں بانی آدھے چھوٹی چھوٹی چیزاں لکھیں دے بیٹھے آخر تے پہ آدھے نا اے جڑے باندھ ڈبے پہن نا اے بھی لکھ چھوڑ ابھی کا کہ مولا تھا خرچ تو نہیں تھے آقا فرمائے نہیں جو تھے خرچ مدوائے تو مجلس واسطے ہیں مجلس تو بچی ہوئے چیزوں کھڑا دکان تے واپس نہ کیتے دو کھا تو آدھے بچے ویسے ہیں سواب پر ہم لکھی جو ایسی نیاز جو ہے جی بسم اللہ بلکہ ان کو پورا سال تبرکن اپنی غذائی چھ ملایا کر جو پورا سال تنے گھاری چھ نیاز پکتی رہا ہوں ہون یہ گال سنو تو میں رخ بدلا ہوں سالانہ مجلس کنا کینسل نہ کرے طاقت کوئی نہیں تو پانچ ذاکر لے دور چھ سار ذاکر زیادہ نہ ہوئے نہ تو یہ کوئی تھی دمج ماں ہوئے یہ کتی بھی تو جنی تھی نا یہ کوئی تھی مجمع تھوڑا ہو گیا پانچ نئے سار زمرہ نہ سار نو چا سار نو نام بار نئے سار زمرہ ہیک چا سار اور نام بار بھی حسین دی اما نہیں آکھا جو تو ضرور سار کہیں کتاب اس پر لکھاوے سید آبی بھی فرمایا ہوئے نام بار سدے تا میں آسا بی بی صرف ہی آکے تو میرے پتر دی ماں دی پھولی بھی جا میں سکھ لیا دیا میں آب ایسا شاید دنیا بھی غمج کرے ہی نہ رو سرین جی بابا میں نوکر سے بلا کھاری ہماری زندگی ہوئے جنہ جنہ تھوڑے علاقے دے بھی تو میں بچپن تھی تو پڑھنا لگا پیران دے جلسے دے اندر جیڑا بڑا پھر آئے مالک اللہ اندر جاگ بلند بولے شاہ ہوں میرے دے میں پڑھ دے میں جاگ دے میں چھٹالے چھپے دے لائے ہمیں دفعہ کی پڑھے رسے تو پڑھنے لگے تھوڑی لگے لیکن میں اوبانی نہ جاندہ جنہ میں جلسی چھوڑی کیا ہوں سے تو سو جاندے ہو سو جائے جائے سلانہ مجلس چھوڑیے او زوال اچرا سی نام برنہ ساری سندہ علاقے دے سمجھا تیو بتایا کراچی تا نہیں رہاں دے نہیں رہاں دے مجلس نہیں کرا سکتا رات یہ انہوں سارے کے اپنے کمرے چھ پڑھا چاہتا مجلس پندرہ بھی بندے سارے کے مجلس کرا قضا نہ کرے ورنہ زوال ہی زوال ہو سی ان دی وجہ کیا ہے یہ بندہ سلانہ مجلس چھوڑے تم دیتے زوال کیوں آگے ہیں مولا دی قسم سلانہ مجلس بانی اگر چھوڑی دے بے تاویو تھا حسین دی امہ راتی آن دی تجی تھا حسین دی امہ خالی والے منی ہے بی بی منگر دا نہیں آن دی رومن آن دی بی بی دے رومن دا وسیلہ ضرور بنایا کر باہم علاقے دا ہی قد ادا کری ہوئے جی بابا میں نوکر میں لکھواری اکھا میں لکھواری سب کے تھی ماں اللہ تو کہیں دا محتاج نہ کرے جی بسم اللہ میں نوکر سید آبی بھی راضی آج رجب دی اٹھے اٹھے رجب چونہ پندرہ سولہ رجب میں سندھ پر داؤنا کوشش کریں رجب دا چاند چڑے انہیں رجب دے بھی ہارے
علی دی لٹی دھی دے مسائے پڑھدا رہا جہاں دی شہادت دی تچھی نہیں رہ گئی میں دعا پہ منگدا امین اکھے شالا کہیں دی اولاد مریجے نہیں امین نیوے اکھا اگلی گل پہ کرے نا شالا کہیں دی دھی قتل تھی گئی کوئی بندہ اگر کوئی پردہ دار کمارے عورت کمارے سمجھاون واسطے پیو دھی کمارے یا شوہر مارے کمرے چ مرے سی حویلی چ مرے سی یو کچھ غصہ زیادہ ہو سی ان ہاتھ رب کے دروازے تے کھڑا رہے بھاجوان باسی یو کچھ زیادہ مرے سن تک یہ کچھ غصہ ناراضگی محلے والے کٹھے تھی کہ سن حیا کا انہیں یہ کچھ کمرے چ حویلی چ دروازے تک یہ کچھ جن دیاں دھیاں کو چھتری بازار چ مارا نے دیکھو ہے نہیں اندی بندہ نہ کرے ہے ولی آدن اے مدیو حسین ہے بڑی پردہ دار ماما میڈم دیئے تھوڑے پردے سلامت ہوئے یہ حسین دا شکریہ ادا کی یہ جن میں لکھ پڑھا اگر بی بی پردہ نہ بچاویا تھوڑے سارتے چادر نہ ہو جنہیں سارتے چادر کی تھی کرو حسین دا شکریہ ادا بی بی تک میں عربانی تو سب مومن شکریہ ادا کی تک ہو سیدو کمنت پہ کرے نا پردہ دار دا حیا دی تا پردہ دار دا حیا دی بالخصوص گلی دے پردہ دار آندے پے کوئی بندہ کی کر کے کھڑتی ہے ایک تو پردہ دار دعا کرے نال وہ خوش تھی کہ لگ دی کہ شریف دے نال لگ دی پئی ابو علی حسین فرمائیں دیئے کہ جڑا پردہ دار دا حیا کیتا ہے یہ اوندا نہیں یہ میرا حیا کیتا ہے میں حسین دی بھیڑ تے میں مثال جڑے بندے ہائے کر کے روندے پئے ہو جی بابا میں نوکر میرے مولا دے نوکر ان پوچھے مولا سرکار صحیح فرمائے جی یہ تھوڑے گھارے صحیح فرمائے ہاں یہ جڑا گھر کھڑے نا ہی میں کڑے ہو چاہوں مولا فرمائے کیڑا بچی سامنا گھر مولا فرمائے کیوں میرے دیکھیں میں تے بات کی بس قیامت کرنا بھی اپنے پڑسی تے اندر بات پڑسی ناظر میں ممبر دی ڈوٹی آمنا مجھنا آسے پاسے خیال نہ کیتے گھر اپنی ہاں جو تو نہیں بچا سکتا تو میں کیے بچا سکتا میں تو چھڑی منت ہی کر دیئے نا یہ گھر دے ہو چاہاں مولا فرمائے تے کو کہیا ادھے مولا یہ جو ویلا پہ ہے صحیح فرمائے تے کو کہیا پہ ہے وہاں کسے میں انہیں سائد روز نماز پڑھ دا میں یہ گھر دے اندروں پہ آواز تو کوئی نہیں سونی میں مولا فرمائے نہیں تھا میں نیوٹی بھی گاہ دیئے مریضتان لی وڈی دھی راندی ہے ایک گھر خالی کوئی نہیں جی بابا میں سب کے تھی کھوما کئی بندے آدھے میری دکھی سائن مظلومہ سائن محرومت المسرات بلکل سچے جب پوری زندگی خوشی نہ کی چی ہوئے لیکن اختیارات آلے پاس لگا ہمیں تجی میں بی بی دے اختیارات دے کہیں دے جڑی توحید بچاون دی طاقت رکھ دی ہوئی خوالی ابھی بھی آدھے یہ تو سب کوئی نہیں سنا مالا
مالک زندگی کرے بلکہ جملہ میں آخر ہوں بلکہ میں یہ یاد رہنا عالیہ صاحب تے امام حسین میں یاد رہنا انہاں دوہاں کو اللہ بنایا یا اپنے واسطے اللہ تعالی جان دا ہے کھڑا ہوں میں نے تے اوکھا ویلا یا تے میں کوئی یہ بچا سکدا اور یہ جملہ میں کئی دفعہ تھوڑے سامنے حاج کیتے مولانا علی حسین مدنی صاحب دا جملہ ہے مالک مجھے زندگی دراز کرے انہاں جملہ میں کتنے مجلس پڑھے وہ پہ فرمانے ہیں کہ کربلا تو گھن کے شام تک علی دی دھیاں کو زیادہ این واسطے مارا نے مار مار کیا دین تو ساکھو اللہ کوئی نہیں بی بی ادی کہیں دی جورت ہی نہیں او ہے او ہو سی کچھ نہ ہو سی او ہو سی جائے بندے دی نکاح میرے پاسے میں سب کہتی پاوا مزید میں نیڑے گی ناما اپنے بھائی کو انتظار میں تھراما یہ او بی بی ہے جیڑی زندگی دی بیچ ترائے دفعہ گھر ٹوری کتنے دفعہ ترائے دفعہ ایک دفعہ ٹوری بابے کو ملن گیا دوجی دفعہ ٹوری میرا دینا کربلا آئی یہ تو تیرے بچوں کو پتہ ہے یہ جیڑی شب جمعہ ہوندی ہے ہر شب جمعہ جتنے نبی ہیں وہ کٹھے تھی کہ امام حسین کو شبیر تیرے شکریہ ادا کرنے ہیں تیری مہربانی تو ساری محنت بچائی ہے حسین تیرے شکریہ ادا کرن جن سارے نبی حسین دے نانے تک آمن شکریہ ادا کرن پر ہن تو سن دیکھو بھائی مہمان ہوئے تھے آئے بیٹھا ہوئے تو بندہ کوشش کرنے میں کہ نہیں نہ منیا نبی جو سارے آمن شب جمعہ پر امام حسین آدھے نانا نراز نہ تھی بھائے تو سن میں نے کھول آئے ہو تو میں کوئی اجازت نے کہنے شکریہ ادا میں ہی کرنا ہے میں دروازہ تے نانا میں شام ہوئے نا نانا میں کوئی اجازت دے ہوندا شکریہ ادا کراں جے میں کو بازار چوں کے بچائے جی بابا میں نوکر ملا بیٹا ختم ہے بابا ہاتھ لو لو میں نوکر اسے لکھ والی اکھا صدقے تھی بابا میری سائیں تری جی دفعہ ٹوری تا آپ نہ ولی شام دے بارو یہ دمشق کو سے شام سے انتظار کری زمان یہ دمشق کے بارے یہ تمہاری سین دروز ہے یہ بی بی دی ملک دی جاگیر ان جاگیر ہی چاہ کے رک گئے جنہیں دو جی دفعہ خیمے اے آن لگے دمشق کے بارے میں سب کے تھی پہوں یہ تمہاری سین کہیں بھیڑ دا اللہ نہ کرے بھیرا مرے موت حق کے اگر مر بجے قوت بھیرا دے نشانی بلے گی تو بھیرا دے اونچی ہوئے کوئی میرا آدھی جھڑی ہو لے یہ میرا آدھا لباس ہو لے بی بی جناب بیٹھے تھا کہ زمان فضا اتنے ایک درخت نہیں جن دنال میں نے شبیر دی سارا لسان دی میں لکھواری آتا ہوں اما دیکھا ہوں کھڑے دائی چڑیے دیکھ کے واپس ہو گیا دے بی بی درخت دی کھڑے اندھے لڑیاں چو خون باندھا پہ سفید رنگ دے پکھی تیرے ویر کروں دے پہن بی بی تھی درخت دے نال کوئی کالے برکے علی بی بی بڑے اوکھے وینڈ کر کے رون دی بیٹھی ہے بی بی آدھے میں کو سہارا دے میں دو شکری آدھا کرا بی بی قریب ہے یہ تیرے نال بیک کا دی بی بی ذرا چیرے تو نتاو ہٹا میں تیرے شکری آدھا کرا دور دور دے زاد آرے تیری سردی دے چھوڑ کے آکے بامن والے ہوں بی بی آدھے جنہ چیرے تو نتاو ہٹا میں ڈیٹھے تو میری اممہ بدول آئی جہاں جگر چوہے نکلی ہے بی بی آدھے میں نیٹھے میں نے امان دے چہرے تھے یکتا خون آئی میں یہ کہا میں خون کی ہے رو کے آدھے ہی موے لے دے جہاں شمیر ذرا مرین دائی میں یہ کو ہاتھ کر دیا آدھے میں نمار میں چکیاں پی پی آوکر جی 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 بابا میں نوکر میں لکھ لکھواری اکھا جی بابا میں نوکر میں لکھا جھولی میں دو میں انتظار مک گئی جتنے بندے روندے پہے ہو بی بی رضی رنی کوئی بھیڑ دکھا ہی تو بڑی غریب بھیڑ دا بھیرا مر بندے تو محلے دی عورتہ دا انتظار کرے آمین تو میں اونا دے گھر کے چپاں پا کے ویڈ کروں ہی میں ہوں نا بولو علی دی دھی درخت کو گر لگا تو بی بی علی حسین جب میں چوکھا جی منے لفظ حسین بی بی دے پہنچو نکلے نا بابا
زمین ہلی ہے ایک حرامی شمر مزاج کھیتی کو پانی نہیں بتائی ان میں اتقی میں پڑھا پڑھا چاہا تو سمجھ کو جواب دے ہو جیڑا پانی نہیں بتاؤں دے ہاتھ اتکیشے ہوگی اگو میں نہیں آدھا جو اندھے ہاتھ کیا ہے یہ تیرے بالا پہ پتہ ہے اے بی بی تو چھوڑے بس میں ایو کوئی پڑھ سکتا ہے پہلا قدم چاہے نبی اندھے سردار تو مدینہ چھوٹے ہے یہ نوجا قدم چاہے نجف دے والی تو نجف چھوٹے ہے ہی بابا میں نو کرے قریب آئے یہ ہاتھ اتا کیتا ہے کربلا ہیچ زلزل آیا ہے جنہ یہ ہاتھ تلے کیتا ہے غیرہ تالے ہو بی بی دے تلے کیتا ہے اس تو چپ ہو گئی ہے تین وجہ سمجھ نہیں آئی بی بی دیوں میں حالات جی میں ہنوی محرم دیا دیا سجا میری اماں کو غسل دیو جناب فضا غسل پڑے دین کوئی ایو جی منظر بڑے جو جناب فضا چیخا مار کے بہرا گئی ہے میں نے امام دے نانی کیوں پہ رو دیو اکل مار کے دیے تو رو مر دا دے مگ دعا شل میں مر ونیا اب آجا دیے کیوں نانی رو کے دیے سجاد دیا نکیوں ہو میرے تھے کھوڑ سے دین اب آجا دیے نانی اماما کھوڑ سے دین بیا کھے کھوڑ بی بی آدھی ہے شاہ میں غریبہ تو لائے کے آج تھا کہ میں نے نہیں پوچھا میں کو آدھی ہے ماں میرا سر زخمی ہے میں کو آج بدل گئی دکان بہو زخمی ہے آدھی ہے ماں میں سجاد بچے دی رہی ہے آدھی رہی ہے نمارا بنا ہی کو بچ گئے کمال ہے میں اپنے مہی کو میں پڑھنے وہاں جی بابا میں نوکار جی میں سکا سا پڑھ دیا اوکھیں یا سوکھیں غسل ہویا خان تکی خانی پڑھ دینے مضمون اتھا جملے اوکھیں پڑھ دیں میں گھٹ پڑھ دا اوکھیں سوکھیں نہیں اوکھیں غسل مکمل ہوئے او ماتمی ازادارا غسل مکمل ہوئے تے غسل دے بعد کفان یہ واجب نہیں جو پینکے دے میں لیکن حسرت ہوں دیئے دیئے وہ کفن پیکڑے ہیں بلکہ دیئے یہ صرف سنبھال ہوں دیئے جنہاں پیکے کفن گھینا میں نہ ہر کوئی دیدہ کھڑا ہوں گے جو پیکے آگئے ہم آتنی ازادہ رہو ممبر جی قسمیں جتنے بندے آئے کر کے روندے پہو کہ بہن دے صرف ڈوب بھرا ہوئے اگر بہن مر ونی جنہاں غسل کفن مل ونی جنہاں غسل مل ونی ڈوب بھرا ہی کمین الولا ولا بلے دین ایک آدھے کفن میں دینا بی آدھے میں دینا ایک میں دیا منتا کرے دین یہ ہے اٹھارہ بھرا واندی بھائی سیزادہ میں لکھواری آکھاں جڑے بندے روندے پہ ہو غیرت تالے غسل مل گیا کفن مل گیا جنازہ تیار ہویا ہے جنازہ تیار ہویا ہے علی ناصر حسینی دا جملہ پڑھنا چاہنا جنہی بی بی دا مضمون پڑھا انہوں دا نا چاکے نا دا لاؤز پڑھ دھرانا اوپے پڑھ دیا ہے ٹھوکو
خوشی نصیب ہوویں جدا کدا شادیاں تے ویندے ہو جدا کوئی مرد ویندا ہے اکو سوٹ پا کے ویندا ہے وہی نال والاندا ہے جدا کدا عورتاں ویندی ہیں اوتھا ور کے کئی کے لباس تبدیل کرے دی ہیں کدا سوچا وے جتنے لباس بدل دیا کیوں ہیں رشتہ داراں کو دسیں دی ہیں ساڈے پیکے وسدے ہیں ساڈے ساوڑے ہی وسدے ہیں لباس میں دو سال کٹ گئے جڑے بندے ہائے کر کے روندے پے ہو اتنی سردی دے وی او سونے مکان ہو گئی بی بی قبول کرے مولا تو کو کہندا محتاج نہ کرے تھوڑے بچڑا دی زندگی ہوے تھوڑی اندھیاں تے پردے ہوے میں غریب سید تو دعا پی کرے میں شاہ کہندے محتاج نہ تھیو جنازہ تیار ہو گئے دیا دی سجاد میں جنازہ چواں وا آواز دے نہ دادی اے دی غریب تو کوئی نہیں میں دے وارثوں کو سدے نا پہلے مدینے موقع تے وطن جفتے وقت کربلا اجا ویڑ مکھ دے پے ہیں پہلے پہلے حق لئیے میں نبیاں دا سردار بات حق لئیے میں نبیاں دا ناصر تھوڑا جا میں ایک دواز نہیں رہے بات حق لئیے میں نبیاں دا ناصر میں بات بھی آدھا پہلے پہلے حق لئیے میں نبیاں دا سردار بات حق لئیے میں نبیاں دا ناصر غیرت تلے وقت دواز ہے یہ میں تیرا جو جا حسانا اور میں کو جواب دے بی بی کہیں دے نال بولی ہے یا کوئی نا اللہ گواہ ہے وہ لے بولی ہے جدا باز ہے جان کر بلا دا غریب میں لڑائی جدا کر بلا دا غریب دا نام ہے کفر دے بند ٹوٹ گئے بی بی آدھی ہے بچڑا زبال بھیڑ موک گئی ہے بی بی آدھی ہے تیری چھوڑی رہنا ہے تو سب بہتر جان دے ہو میں سید ہو کے تھوڑی منت بھی کرے نا دھیاں کو حق دیتا کار پتر مالے کونے دھیاں مہمانوں دیئے دھیاں کو حق ضرور دیتا کار جڑے بندے رون دے پہ ہو جڑا دھی دے پیو ملے دھی جڑی ہوئی چادر کو والا ساتھ جڑے دیئے پیو دھی دے ساتھ ہاتھ رکھنا ہے ان پاسے میں نواز رہی ہے غریبی میرا امام سجادہ دیکھو دے غربت دے ویل کرن والا آواز دی سجاؤ دے ہاتھ وانی میں دھی کو ملنا ہے میرا امام نے دھی دے ساتھ دے ہاتھ رکھا ہے انہی ہاتھ رکھ کے بچہ کی دے حکل مار کے دے بچڑا دے ساتھ دے ساری جو خون کیوں ہے لو کے دے بابا کیا دے ساوا ہاتھ لا نہیں سجدہ چادر کو اس نے
اے حرم سلطان الزاکرین.